قربان میں ان کی بخشش پر، قربان میں ان کی بخشش پر، مقصد بھی زباں پر آیا قربان میں ان کی بخشش پر، مقصد بھی زباں پر آیا نہیں بن مانگے دیا اور اتنا دیا۔ پورا مجمع سبحان اللہ نہیں بول رہا، سبحان اللہ ماشاء اللہ، اللہ خیر کرے۔ قربان میں ان کی بخشش پر، مقصد بھی زباں پر آیا نہیں بن مانگے دیا اور اتنا دیا۔ محبت سے سبحان اللہ، بن مانگے میرے رب نے رب میں پدم دعا درود پڑھتے رہو تمہاری حاجتیں پوری ہوتی جائیں گی۔ قربان میں ان کی بخشش پر، مقصد بھی زباں پر آیا نہیں بن مانگے دیا اور اتنا دیا۔ یہ دربار محمد ہے، یہاں ملتا ہے بن مانگے، یہ دربار محمد ہے، یہاں ملتا ہے بن مانگے۔ ارے ناداں یہاں دامن کو پھیلایا نہیں کر سکتا، بن مانگے دیا اور اتنا دیا۔ قربان میں ان کی بخشش پر، مقصد بھی زباں پر آیا نہیں، اللہ اللہ بن مانگے دیا اور اتنا دیا، بن مانگے دیا اور اتنا دیا۔ دامن میں ہمارے سمایا نہیں، قربان میں ان کی بخشش پر۔ اگر آپ سبھی نبی کی عطا پر قربان ہو تو کہہ دو محبت سے یا رسول اللہ۔ قربان میں ان کی بخشش پر، آواز کرم دیتا ہی رہا، آواز کرم دیتا ہی رہا، تھک ہار گئے لینے والے، آواز کرم دیتا ہی رہا، تھک ہار گئے لینے والے، مجنوں کی ہمیشہ لاج رکھی، مجنوں کی ہمیشہ لاج رکھی، مجنوں کی ہمیشہ۔ اگر دنیا کے دروازوں کے منگتے بنو گے، منگنے والے بنو گے، وہاں سے خیرات تو ملے گی، ساتھ میں رسوائی بھی ملے گی۔ دینے والے دینے ضرور دیں گے، دیں گے ضرور، لیکن بے عزت بھی کریں گے، احسان بھی جتائیں گے، اور عمر بھر آپ کو اس کا غلام بننا پڑے گا۔ لیکن نبی کے دروازے سے بھیک بھی ملتی ہے، بھکاری نام نہیں پڑتا، بادشاہ بن جاتا ہے۔ اس در کا گدا کوئی بے عزت نہیں ہوتا ہے، بلکہ اس در کے گدا دھر دیتے ہیں شاہان زمانے کی جولی، محتاج کا جب یہ عالم ہے مختار کا عالم کیا ہوگا۔ آواز کرم دیتا ہی رہا،
حق ہار گئے لینے والے مغموں کی ہمیشہ لاج رکھے محروم کبھی لوٹایا نہیں قربان میں ان کی بخشش پر ایمان ملا ان کے صدقے ایمان ملا ان کے صدقے قرآن ملا ان کے صدقے ایمان ملا ان کے صدقے قرآن ملا ان کے صدقے رحمان ملا قرآن ملا ان کے صدقے رحمان ملا ان کے صدقے رحمان ملا ان کے صدقے وہ کیا ہے جو ہم نے پایا نہیں وہ کیا ہے جو ہم نے پایا نہیں قربان میں ان کی بخشش پر کی بارگاہ میں دعا ہے مولا ہم سب کی حاضری کو قبول فرماؤ یا اللہ ہم نے جو کچھ کہا سنا ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرماؤ